हुकूमत को बड़ी कामयाबी मिली है। हुकूमत और बिजली तैयार करने वाली कंपनियों के दरमियान बातचीत में अहम पेशरफ्त हुई है, जिसके बाद तवक्को है कि IPPs के टैरिफ में कमी आएगी और हुकूमत को अरबों रुपए का फायदा होगा। वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने कहा है कि हुकूमत को 600 अरब रुपए का फायदा होगा। इसके अलावा सर्कुलर डेट में कमी आएगी, क्योंकि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई थी तो उस वक्त सर्कुलर डेट 1100 अरब रुपए था, मगर अब बढ़कर 2200 अरब रुपए को तजावुज़ कर गया है और इसमें हर माह 40 अरब रुपए तक का इजाफा हो रहा है। मगर अब हुकूमत कुछ IPPs के साथ एक समझौते पर पहुंच गई है। अब तक हुकूमत ने 1994 की पॉलिसी के तहत कायम की गई 7 IPPs से 2002 की पॉलिसी के तहत कायम की गई 12 IPPs से MOU पर दस्तखत कर लिए हैं, मगर अभी 2015 की पॉलिसी के तहत कायम की गई IPPs से समझौता होना बाकी है। RFB लिमिटेड की रिपोर्ट के मुताबिक 1994 की पॉलिसी के तहत कायम की गई IPPs 6031 मेगावाट बिजली तैयार करने की सलाहियत रखती हैं। उनमें से अक्सर IPPs रिटायर होने वाली हैं। इसी तरह 2002 की पॉलिसी के तहत कायम की गई IPPs 3086 मेगावाट बिजली तैयार करने की सलाहियत रखती हैं, जबकि 2015 की पॉलिसी के तहत कायम की गई IPPs 14114 मेगावाट बिजली तैयार करने की सलाहियत रखती हैं। उनमें से अक्सर CPEC प्रोजेक्ट्स हैं, जहां पाकिस्तान की लोकल इन्वेस्टमेंट है वो भी चीन के साथ पार्टनरशिप में है। LNG बेस्ड प्लांट्स हैं, कोल बेस्ड प्लांट्स हैं, उनसे अभी मुज़ाकरात नहीं हुए हैं। मुज़ाकरात का स्कोप 1994 और 2002 में लगी गए की पॉलिसी के तहत पावर प्लांट्स पर था। अलबत्ता ये खबर ज़रूर सामने आ रही है कि चीनी हुकाम ने भी इस बात का इशारा दिया है कि वो CPEC के तहत लगाई गई IPPs के मुआहदों पर नज़रसानी के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने IPPs के साथ किए गए मुआहदों का जायज़ा लेने के लिए कमेटी तश्कील दी थी। कमेटी ने IPPs से मुआहदों का जायज़ा लेने के बाद लिखा कि इन कंपनियों की अदायगी का जायज़ा लेने के बाद 3 नताइज सामने आए हैं। बिजली पैदा करने वाली कंपनियों का मुनाफा बहुत ज़्यादा है। इन कंपनियों की गलत बयानी की वजह से उन्हें ज़ायद अदायगियाँ की गई। रेगुलेटर ने इस पर तवज्जो नहीं दी, इसलिए ज़रूरी है कि फौरी तौर पर इस मामले को देखा जाए। साथ ही बिजली की पैदावारी लागत में कमी लाकर उसे मुनासिब सतह तक लाया जाए। आगे चलकर कमेटी ने हुकूमत के सामने 2 ऑप्शन रखे। पहला ऑप्शन ये कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत की जाए, एक मुआहदे पर पहुंचा जाए जो इस बात को यकीनी बनाए कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान में बिजली के शोबे में माली इस्तेहकाम आ सके। दूसरा ऑप्शन ये दिया गया कि हुकूमत इन तमाम कंपनियों का फॉरेंसिक ऑडिट करवा सकती है, ताकि इन कंपनियों की बेज़ाब्तियाँ साबित हों जो इस रिपोर्ट के स्कोप की वजह से वाज़ेह नहीं है। अब हुकूमत ने 1994 और 2002 की पॉलिसी के तहत कायम की गई IPPs से MOU पर दस्तखत कर लिए हैं और साथ ही इस मुआहदे का ये भी हिस्सा है कि जो IPPs की पेमेंट्स हैं जो हुकूमत के पास फंसी हुई हैं, जो टॉप लाइन सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट के मुताबिक 700 से 800 अरब रुपए का अमाउंट बनता है, वो भी हुकूमत वापस करेगी। अहम बात यह है कि 2002 के तहत जो पावर पॉलिसी थी उसमें जो डॉलर के साथ रेट को फिक्स किया गया था, डॉलर इंडेक्सेशन थी, वो ख़त्म कर दी गई है। साथ ही एफिशिएंसी गेन्स शेयर किए जाएंगे। 1994 की पॉलिसी के तहत जो कैपेसिटी पेमेंट्स हैं और ऑपरेशन और मेंटेनेंस एक्सपेंसेस हैं उनमें रिडक्शन की गई है। साथ ही जो हीट रेट है उसकी शेयरिंग की बात की गई है। हमारे साथ हुकूमती मुज़ाकराती टीम और साथ ही जो पावर की एक रिपोर्ट बनाई थी जिसके हम आपको मंदजात बता रहे हैं, वो भी उन्होंने बनाई। सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन के साबिक सरबराह हैं मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं। आपने रिपोर्ट बनाई, उसमें सख्त सिफारिशात भी थी, किस तरीके से IPPs ने पैसा कमाया वो बात थी, किस तरीके से वो मुनाफा कमाते रहे। अब जो मुज़ाकरात के नतीजे में चीज़ आई है उसमें आपको लगता है कि एक बैलेंस्ड आउटकम आया है जिससे हुकूमत ही को ज़्यादा फ़ायदा होगा? देखिए शाहिद साहब, जो जितना भी पास्ट के मैटर्स हैं वो सब के सब नेपरा को रेफ़र किए हैं। नेपरा इज़ द रेगुलेटर, उनके पास अथॉरिटी है और हमने कमेटी में तमाम नंबर्स रिकंसाइल कर लिए हैं IPPs के साथ और वो नेपरा को जा रहे हैं। तो अब नेपरा जो है इस मैटर को देखेगा, तो इस मैटर को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया गया, पहली चीज़। दूसरी चीज़, फ्यूचर के अंदर जो पेमेंट्स हमारी ड्यू आने वाले वक्तों में हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और 2002 की अगर आप पॉलिसी देखें तो उससे डॉलर इंडेक्सेशन ख़त्म कर दी गई है और अब रिटर्न रुपयों में मिलेगा। तो जस्ट टू गिव एन एग्जांपल, जो प्लांट्स आज से 10 साल पहले सेट हुए थे जब डॉलर 80 और 85 रुपए का था, आज 168 का है, तो जो 15% उस वक्त मिल रहा था वो आज 30% बल्कि उससे भी ज़्यादा हो चुका है कुछ केसेस में। तो आने वाले वक्तों में अगर डॉलर बढ़ेगा भी तो कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा जो पाकिस्तान गवर्नमेंट को पेमेंट करनी होगी। इसके अलावा जो फ्यूल में ऑपरेशन मेंटेनेंस में जो सेविंग होगी वो गवर्नमेंट शेयर करेगी। तो फ्यूचर के अंदर बड़ा एक बैलेंस मैकेनिज्म क्रिएट किया गया है। 94 के अंदर 94 के जो प्लांट्स हैं
آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پہلے ایک بار ان کی نیگوسیشن ہو چکی ہے. سیکنڈلی ان کی جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے وہ ہم نے اسٹریٹ اگری کیا ہے کہ 11% سے کم ہو جائے گی, اور جو باقی بچے گی اس کی آدھی تقریباً ان کا ریٹرن کمپوننٹ ہے وہ بھی روپی میں ہو گیا ہے. تو اکراس دا بورڈ ان دو پالیسیز کے اندر ایٹ لیسٹ جو پروفٹ پیمنٹ ہے وہ روپیز سے لنک کر دی گئی ہے, ڈالر انڈیکسیشن ختم کر دی گئی ہے. اور حکومت کہہ رہی ہے کہ جو اپنے حکومت کے پلانٹس ہیں وابڈا کے تحت ان کا بھی جو ریٹرن ہے وہ کم کیا جائے گا. اس میں سیونگ شبلی فراز صاحب کہہ رہے ہیں 600 ارب روپے تک کی بچت ہوگی. دو سوال پیدا ہوتے ہیں, کیا ٹیرف میں کتنا فرق پڑ جائے گا, ساتھ ہی سرکولر ڈیٹ کتنا کم ہو جائے گا, کیونکہ زیادہ تر پلانٹس جو اس وقت ہیں 14,000 سے زیادہ کی کیپیسٹی وہ 2015 کے بعد ہے. آپ کی رپورٹ کا اسکوپ تو تھا جس میں آپ نے 2015 کے بعد لگائے گئے پلانٹس کے حوالے سے بھی اپنا اوپینین دیا ہے, مگر نیگوسیشن کا اسکوپ نہیں تھا. تو کتنا امپیکٹ آئے گا, کتنی سیونگ ہوگی؟ جو سیونگ کے نمبرز ہیں وہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ کی جو انرجی ٹیم اور اکنامک ٹیم ہے وہ اس کو ڈسکلوز کریں, جو کہ انشاءاللہ اگلے 2-3 روز میں وہ کریں گے. لیکن جو نمبرز ہیں وہ بڑے انکریجنگ اور بہت سبسٹینشیل نمبرز ہیں. جو نمبرز آپ نے بتائے ہیں اس سے بھی کافی زیادہ نمبرز ہیں, پہلی چیز. دوسری چیز, جو 600 ارب روپے کا نمبر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے ٹویٹ کیا ہے, وہ 94, 2002 اور 2006 کی پالیسی میں جو سیونگ ہوگی وہ اس سے تھوڑی سی زیادہ ہی ہوگی. تو یہ نمبر تو خالی اس تک ریسٹرکٹڈ ہے, لیکن اکراس دا بورڈ جو سیونگ ہوگی, کچھ گورنمنٹ کے پلانٹس بھی ہیں تو اس سے بہت زیادہ ہوگی, لیکن انشاءاللہ اکنامک ٹیم جو ہے وہ اس کو ڈسکلوز کرے گی. ٹیرف پہ امپیکٹ ڈیفینیٹلی ان تمام چیزوں کا آئے گا اور سرکولر ڈیٹ پر بھی آئے گا. لیکن ہمیں جو چیز ریئلائز کرنی چاہیے کہ اگر پرابلم بہت سارے ہیں تو اوور نائٹ تو سارے سولوشن نہیں ہو سکتے, لیکن ایک پہلا اسٹیپ لے لیا گیا ہے ان دا رائٹ ڈائریکشن. اب یہ جو ایک نیگوسیشن ہوئی ہے اس کا امپیکٹ باقی پلانٹس پر آئے گا, اور باقی جو ایشوز ہیں پاور سیکٹر وہ بھی انشاءاللہ آہستہ آہستہ صحیح ہوں گے, اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے آہستہ آہستہ سرکولر ڈیٹ میں اور ٹیرف میں گریجولی کمی آنا شروع ہوگی انشاءاللہ. صاحب آپ نے جو رپورٹ بنائی, ظاہر پاور سیکٹر کو آپ اچھے سے سمجھتے ہیں. اب پاکستان کا مسئلہ جنریشن کی سائٹ سے اگر مہنگے پلانٹس کا تھا تو ساتھ میں ڈسٹریبیوشن, لائن لاسز اور بجلی کی چوری کا بھی ہے. حکومت نے آ کے بجلی کی قیمتیں بڑھائی مگر سرکولر ریٹ پھر بھی ڈبل ہو گیا ہے. تو یہ سارے مسائل حل کیے بغیر آپ کو لگتا ہے کہ اینڈ کنزیومر کو پاکستان میں فائدہ ہو سکتا ہے, سستی بجلی مل سکتی ہے؟ دیکھیے, دو چیزیں بہت ضروری ہیں اگر ہم انرجی کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں. 3 چیزیں. پہلی چیز تو جنریشن کاسٹ ریڈیوس کرنی ہے, جس کی طرف پہلا قدم ہم نے آلریڈی لے لیا ہے اس نیگوسیشن کے تھرو. 2 اور چیزیں بہت ضروری ہیں جیسے آپ نے ہائی لائٹ کی, اس میں سے ایک چیز کہ ڈسٹریبیوشن کے جو لاسز ہیں ہمارے گلوبل ایوریج سے بہت زیادہ ہیں. سیکنڈلی ہماری ریکوری جو ہے وہ اس میں بھی کافی لاسز ہیں. تو ان لاسز کے نمبرز کے ساتھ تو انرجی پاور سیکٹر کو فکس کرنا تھوڑا مشکل ہوگا. لیکن اگر آپ پرائم منسٹر صاحب کا ٹویٹ دیکھیں, بلکہ ان کا ایڈریس بھی دیکھیں, تو انہوں نے اس میں کلیئرلی آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ نیکسٹ ٹارگٹ از دا ڈسٹریبیوشن سیکٹر. تو انشاءاللہ ڈسٹریبیوشن سیکٹر میں جو گورننس ماڈل ہیں, جو باقی چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ صحیح ہوں گی, اس سے امپیکٹ آئے گا اور بہت ضروری ہے, اس کے بغیر مسائل کا حل مشکل ہے. سیکنڈلی جو ہمیں کمپیٹیٹو مارکیٹ, ملٹی بائر مارکیٹ کریٹ کرنی پڑے گی. اگر آپ نوٹ کریں ہم نے ایم او یوز کے اندر کلیئرلی لکھا ہے کہ گورنمنٹ ملٹی بائر مارکیٹ اگر کریٹ کرتی ہے تو یہ تمام پلانٹس ٹیک اینڈ پے پہ چلے جائیں گے, جس کا مطلب ہے کہ ان کو جو فکس کیپیسٹی پیمنٹ آج دینی پڑتی ہے چاہے بجلی گورنمنٹ سے خریدے یا نہ خریدے وہ ختم ہو جائے گا. تو ملٹی بائر مارکیٹ جب کریٹ ہوگی تو پھر گورنمنٹ کی جو گارنٹیز ہیں اور جو گورنمنٹ کو کیپیسٹی پیمنٹ دینی پڑتی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. تو یہ 2 چیزیں ضروری ہیں, اور یہ بڑا کلیئر ہے اگر آپ ایم او یوز دیکھیں, گورنمنٹ کے ٹویٹس اور ایڈریس دیکھیں کہ ان دونوں کی طرف اب کام شروع ہونے جا رہا ہے. اور جو 2015 کے بعڈ پلانٹ لگے اس میں نظر آتا ہے کہ جو ویریبل کاسٹ کا کمپوننٹ ہے وہ تو نیچے آیا ہے, سستی بجلی پیدا ہونے کی صورت میں فکسڈ کاسٹ کا جو کمپوننٹ ہے, جو ڈیٹ کی ری پیمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے. اگر وہ بھی مذاکرات ہو جائیں, ٹینیور بڑھ جائے تو اس پر فرق آ جائے گا. تو ہم کم از کم سوچ سکتے ہیں کہ ان قریب اگر اینڈ کنزیومر کو ٹیرف کی صورت میں فائدہ نہیں بھی ہو رہا تو ہم سرکولر ڈیٹ سے جان چھڑانے جا رہے ہیں تاکہ حکومت کے پاس کیپیسٹی ہو پیسے خرچ کرنے کی اور یہ لاسز ختم ہو. جی دیکھیں نا, اگر ہمارا سرکولیٹ 40 ارب روپے جیسے آپ کہہ رہے ہیں تو سال کا کوئی 300-400 ارب کے اگر جو لاسز ہو رہے ہیں تو یہ ابھی جو نیگوسیشن ہے اس سے سیونگ ہوگی, باقی نیگوسیشن سے, اس کے علاوہ ڈسٹریبیوشن کے لاسز, ریکوری, تو یہ تمام مسائل جب حل ہوں گے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اگلے چند ماہ یا کچھ عرصے کے اندر آہستہ آہستہ بہتری کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. لیکن آئی تھنک اپریشیٹ یہ کرنا چاہیے کوئی بھی چیز اوور نائٹ نہیں ہو جائے گی. جیسے کہ یہ ایک چیز ہوئی تو اس پر بھی ہم نے دیکھا کہ جی کچھ کوارٹر سے کرٹیسزم آیا, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پہلے یہ کوئی بھی سیونگ نہیں تھی, ہم کیپیسٹی پیمنٹ بھی کر رہے تھے, بہت زیادہ کر رہے تھے, ریٹرن ڈالرز میں دے رہے تھے. تو ایک بڑی محنت کے بعد 6 مہینے میں رپورٹ بنانے میں لگے, 2 ماہ کی دن رات کی نیگوسیشن ہوئی ہے. لیکن آپ ریزالو دیکھیں, آپ ڈٹرمنیشن دیکھیں گورنمنٹ کا کہ ایک جو تہیہ کیا گیا تھا آج سے 1 سال پہلے سپٹمبر میں ہم نے کام شروع کیا تھا رپورٹ پہ, اور اب ہم
پھر سے اگست میں بیٹھے ہیں. تو 1 سال ہو گیا بٹ ڈٹرمنیشن نہیں چھوڑی گئی اور ایک رزلٹ ماشاءاللہ آج فائنلی ملک کے لیے آ گیا ہے. بہت شکریہ محمد علی ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, ایک اور اچھی خبر اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد.